السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 20 محرم 1446 ہجری 26 جولائی 224. یہ بڑا اہم دن ہے میری زندگی میں. کیوں اہم ہے بتاتا ہوں. 11 ساون اور 439 مارکیٹ نیگیٹو. کیومولیٹو انڈیکس 78029. راولپنڈی میں سخت حبس اور گرمی ہے اور آج 26 جولائی ہے اور یہ مطلب سمجھیے کہ آج میرا یوم پیدائش ہے. جرمن میں کہتے ہیں گبورس ڈیز اور ہندی میں جنم دن اور اردو میں پیدائش کا دن, انگلش میں برتھ ڈے. 26 جولائی 2024 ایگزیکٹلی اباؤٹ 71 ایئرز بفور آئی واز بورن آن دس ڈیٹ ان راولپنڈی in Simich, and my father at that time was a young captain in the Pakistan army. Nyana Pakistan bana tha, wo sabhi baat hai. Aur kaafi hum log ne, maine safar tay kiya. Aur jab main apni zindagi ko dekhta hoon aur piche dekhta hoon to Allah taala ka shukr guzar hoon. Aur doston ki dua, والدین کی دعا, اساتذہ کی افزائش اور پھر محنت جو میں اس مقام پہ پہنچا. جو لوگ میرے زندگی میں میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ان کو بھی میری طرف سے بہت شکریہ. اس میں سے کچھ میرے ایسے دوست ہیں جو میرے ساتھ اب اس دنیا میں نہیں ہیں, آج میں ان کو بھی یاد کر رہا ہوں. پھر میرے وہ دوست جو مشکل وقت میں میرے ساتھ رہے, کچھ ایسے دوست جن کے ساتھ میں نے مشکل وقت گزارا جب میں چاہنا کہ بارڈر پہ اور اسکردو روڈ پہ کام کرتا تھا 1976 میں. پھر وہ میرے ہم اثر تعلیق میڈیکل کالج کے میرے اساتذہ, میں سب کو آج ایک اپنا سلام عقیدت پیش کرتا ہوں. اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ آپ کا زندگی کا حاصل کیا ہے یا کیا نچوڑا ہے تو میں دو ہی چیزیں کہوں گا. ایک, آپ کی اچھی صحت ہونی چاہیے, اور دوسری, آپ کی اچھے دوست اور اچھی زندگی ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے یہ دونوں چیزیں مجھے عنایت کی ہیں اور اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا بھی شکر گزار ہوں. اللہ کرے کہ میرے سارے جو لوگ مجھ سے جڑے ہوئے ہیں ان کے گھر میں اسی طرح کی خوشیاں اور برسات کا رم جھم رہے. خیر, تھوڑا سا میں منٹی سینٹرل ہو گیا تھا. چلیں ہم آتے ہیں آج موضوع کی طرف. آج کا دوسرا اسکرپٹ ہمارا نیسلے ہے اور یہ ہم موما پی ایس ایکس کی وجہ سے کر رہے ہیں. لاسٹ ہم نے پہلے سپٹمبر 2023 کو کیا تھا, اس وقت ریٹ اس کا 7000 ہے, اس وقت اس کا ریٹ 6900 ہے. یہ اوپن تو 7099 ہوا, مگر کے 6900 ہوا ہے. ولیوم 115 ہے. اس میں کیا خاص چیز ہے ہم نہیں جاتے, اور اس میں جو سب سے خاص بات ہے اس کا جو ای پی ایس ہے, 6 منتھ کے ای پی ایس اس کا جو آیا ہے وہ شیئر کرتے ہیں. ماشاء اللہ 222.05 روپے, اور اس نے ڈویڈنڈ کیا دیا آپ کو. ماشاء اللہ اس نے ڈویڈنڈ آپ کو دیا 111 روپے, بلے بلے. A very good share, a very strong share, Nestle, keep it up. Why, when and where to buy the share? No, please buy this share. Accident, accident ho kisi le lijiye, kahan accident hota hai, 100 rupaye 200 rupaye nikal jayenge, share 6000 700 800 pe aa jaye, mai ye share tootne wala nahi, bada strong share hai, kyunki iske jo lowest range hai 6600 hai aur maximum range jo hai iska 8990 hai, matlab 9000 tak ka. میری اسٹل ریکمنڈیشن, اس کی انٹری ضرور لیں, کبھی موقع ملے کوئی 5-10 شیئر لے کے رکھ لیجیے. اٹ ہیز گیون یو اے ویری بگ ہیپی ڈویڈنڈ, اور ڈویڈنڈ کو ایک دفعہ پھر میں ریپیٹ کر دیتا ہوں. ڈویڈنڈ ان کا جانا جو آیا ہے 1110% مال 111 روپئے. ہماری آج کی ویڈیو کیسے لگی پلیز کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. اپنا خیال رکھیے گا, لوگوں کا خیال رکھیے گا, ہمارے چینل کا خیال رکھیے گا.
ہمارے دوسرے چینل خیال ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ اور سب سبسکرائبر کا ایک دفعہ بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمارے چینل کو 10,000 مارکیٹ تک پہنچا دیا ہے. سبسکرائبر سے ایک دفعہ التماس ہے کہ میری حق میں دعا کریں اور میری صحت کے لیے دعا کریں. ان شاء اللہ تعالیٰ ایک اور ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. والصلاۃ والسلام و خاتم النبی. For the first time in Pakistan, purity and freshness preserved. In an all-new glass bottle, water just got better. Malaysia Sparklets, a quality product of Malaysia.